اسلام علیکم جناب، میرا تعلق خانوادہ رسخ سلطان باہو سے ہے اور میرا نام صاحبزادہ وقار سلطان ہے. آج یہاں جھنگ میں یہ 12 ریسٹورنٹ ہے یہاں پہ آئے ہیں اور یقیناً یہاں کا انوائرمنٹ اتنا مزے کا تھا، میں تو مطلب حیران ہو گیا کہ جھنگ میں ایسا بن گیا ہے. تو میں جھنگ کے لوگوں کو بھی یہی کہوں گا کہ آپ ایک دفعہ ضرور یہاں پہ آئیں، یہاں کا ٹیسٹ، یہاں کا ماحول ماشاءاللہ بہت زبردست ہے جناب.